अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक हैं? आज आए हैं नई जगह नई वीडियो के साथ। आज हम दाताली हजवेरी पे आए हैं, आप देख सकते हैं मेरे पीछे।
فرمایا، قرآن میں آیا، حدیث میں پایا، آقا نے بتایا، آقا کی سنت، آقا کی سنت، یہ پہلی سنت، یہی غار حرا میں، یہی غار حرا میں، یہی غار حرا میں آقا نے کیا تھا، اور بدر احد میں، اور بدر احد میں صحاب کا نعرہ، صحاب کا نعرہ، ہر جنگ کے میدان میں، ہر جنگ کے میدان میں صحاب کا نعرہ، یہ کربلا میں، یہ کربلا میں یہ ماشاء اللہ داتا ہجویری کی مسجد ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت. میں امید کرتا ہوں آپ کو مووی اچھی لگی ہوگی، اللہ تعالیٰ ہجویری کی. انشاءاللہ اب حاضر ہوں گے نئی ویڈیو کے ساتھ نئی جگہ کے، انشاءاللہ.